الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل على محمد وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. زاد مثلا، یہ قدرت کا ایک نظام ہے کہ انسان پر مشکلات، تنگیاں، تکلیفیں آتی ہیں، اور کبھی کبھار انسان پر کوئی ایسی مشکل، کوئی ایسی تکلیف آتی ہے جس کو برداشت کرنا مشکل ہو جاتا ہے، اپنے آپ سے انسان باہر ہو جاتا ہے. اور کبھی کبھار ایسی خوشحالی بھی ہوتی ہے کہ انسان سوچ نہیں سکتا تھا کہ اللہ تعالیٰ اس کو اتنی خوشی دیں گے، اللہ تعالیٰ اس کو اتنی نعمتیں دیں گے، اور اللہ تعالیٰ کے اوپر اتنی رحمتیں، اتنی نوازشیں ہوں گی. لیکن سب سے بہترین انسان وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر شکر ادا کرے، اور اگر اس پر کوئی تنگی، کوئی تکلیف، کوئی مشکل ہے تو اس پر وہ صبر کرے. دو باتیں میں نے آپ کے سامنے ذکر کی، ان میں سے ایک صبر کے بارے میں کچھ چند باتیں میں آپ کے سامنے بیان کرنے لگا ہوں. جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے ابھی سورہ بقرہ کی 3 آیات تلاوت کی، آیت نمبر 55, 56, 57، جن میں اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ میں انسان کو کسی نہ کسی چیز سے آزماتا ہوں، یہ جاننے کے لیے، یہ دیکھنے کے لیے کہ انسان اس پر صبر کرتا ہے کہ نہیں. اگر صبر کر جائے گا تو اس کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ نے آگے فرمایا ہے کہ اس کے لیے کیا کیا ہے. اگر صبر نہیں کرتا تو اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ شخص صحیح مسلمان نہیں. کیونکہ ایک انسان، ایک بندہ مومن کی یہ خاصیت ہوتی ہے، یہ اس کی خصوصیت ہوتی ہے کہ وہ جب بھی اس پر کوئی مشکل آئے، کوئی تکلیف آئے تو وہ اس پر صبر کرتا ہے، اور وہ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی تسبیح کرتا ہے، اور اس بات پر راضی رہتا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ نے کیا وہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی اس مرضی سے کیا، اور اللہ تعالیٰ نے اپنی مرضی سے کیا کہ انسان دیکھتے ہیں کیا کرتا ہے، صبر کرتا ہے یا برا برا بولتا ہے. بہت سے ایسے لوگ ہیں جن پر اگر خدا نہ خواستہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی تکلیف آ جائے، کوئی مشکل آ جائے، تو کیسی کیسی من گھڑت باتیں بولتے ہیں کہ انسان سوچ میں رہ جاتا ہے کہ اس بندہ سوچ کہاں سے رہا ہے، ایسی باتیں بول کیسے رہا ہے. تو جو آیتیں میں نے بیان کی ہیں، تلاوت کی ہیں، کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ، ان چیزوں، اس آیت میں جو جو چیزیں اللہ رب العزت نے فرمائی ہیں کہ یہ واقعی انسان اس چیز سے آزمایا جاتا ہے. وہ کیسے؟ کبھی دشمنوں کے خوف سے، یا کبھی ایسے خوف سے کہ انسان کو ڈر رہتا ہے کہ میرا کہیں مال کم نہ ہو جائے، میرا رزق کم نہ ہو جائے، میں جو میرا کاروبار ہے اس میں کوئی مشکل نہ آ جائے، کوئی لاس نہ ہو جائے. انسان اس بات پہ ڈرتا ہے، اور واقعی ہر ایک انسان جس کا کاروبار ہے یا کوئی جس کا کاروبار نہیں بھی ہے، جس کے پاس کچھ تھوڑا سا مال بھی ہے، وہ بھی اس بات سے ڈرتا ہے کہ کہیں سب کچھ میرے سے غائب نہ ہو جائے، سب کچھ میرے سے گم نہ ہو جائے. ایک آزمائش ہے. اگر انسان اس پر شکر ادا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ نے کچھ دیا ہے اس کا شکر ادا کرے، اگر نہیں ہے تو اس پر صبر کرے، وہ اللہ تعالیٰ سے مانگے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اسی کے پیچھے، جو ایک آیت کے پیچھے جو آیت نمبر 53 ہے، اس میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اے ایمان
صبر سے اور نماز سے میرے سے دعا مانگا ہوں. اور ان اللہ مع الصابرین, بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہیں. اس کے بعد جو آج میں نے پڑھی والا نبل ہوا, اس میں اللہ تعالیٰ یہ بھی فرما رہے ہیں کہ ان کو مال سے بھی آزمایا جائے گا اور جانوں سے بھی آزمایا جائے گا. جان سے مراد کیا ہے؟ وہ یہ مراد ہے کہ کوئی عزیز, کوئی رشتہ دار یا کوئی ایسا دوست یا کوئی ایسا قریبی جو جس سے آپ بہت محبت کرتے ہو, اللہ تعالیٰ اس کو اپنے پاس بلا رہے ہیں, یہ بھی ایک جان, اس کے بارے اس سے بھی آزمایا جائے گا. اور یہ آزمایا کس طرح جائے گا کہ اللہ تعالیٰ کی جانے والی چیز تھی, اللہ تعالیٰ کی چیز تھی, اللہ تعالیٰ نے بلا لی, لیکن آزمایا کیسے جائے گا کہ دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی اس حکم پر انسان راضی ہے کہ نہیں. بہت سے لوگ ایسے الفاظ استعمال کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انہوں لایا کہ جانے سے کسی اور لائی, بہت سے لوگ ایسے استعمال کرتے ہیں اور بہت سی گندی گندی باتیں ایسی بولتے ہیں کہ انسان گن رہ جاتا ہے کہ بات اس نے کیسے بولی تھی. تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے اگر کوئی مشکل دی ہے تو اس پر صبر کیا جائے. اللہ تعالیٰ جب پوری آیت کے بعد اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں کہ وبشر الصابرین, صبر کرنے والوں کو خوشخبری دے. کس چیز کی؟ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں, یہ ایسے لوگ ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے خصوصیت بیان کر رہے ہیں, یہ ایسے لوگ ہیں اللہ جینا اذا اصابت ہم مصیبہ, کہ جب ان پر کوئی مصیبت آ پہنچتی ہے یا ان پر کوئی مصیبت آ جاتی ہے, قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون, وہ یہ کہتے ہیں کہ بے شک جو اللہ تعالیٰ کا تھا وہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس واپس بلا لیا, جو اللہ تعالیٰ کا تھا اللہ تعالیٰ نے ہم سے واپس لے لیا. وہ اس چیز کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی چیز تھی اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس بلا لیا. پھر اللہ تعالیٰ ان کی خصوصیت کیا بیان کر رہے ہیں؟ اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولئک هم المهتدون, کہ اللہ تعالیٰ کی ان پر نوازشیں ہیں, اللہ تعالیٰ کی ان پر رحمتیں ہیں, اور یہی لوگ ہیں جو ہدایت یافتہ. تو جب اللہ تعالیٰ نے ہمیں طریقہ بتا دیا ہے کہ میں تم کو ایسے آزماؤں گا, ایسے بھی آزماؤں گا, ایسے بھی, کیا کرنا ہے؟ تم نے صبر کرنا ہے, اللہ تعالیٰ کے حکم پہ راضی رہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو آپ نے کیا آپ بہتر جانتے ہیں, آپ بہتر کارساز ہیں, آپ بہتر کام کرنے والے ہیں, آپ بہتر ہمیں جاننے والے ہیں کہ ہم نے کس چیز پہ کیسے رہنا ہے. تو جب اللہ تعالیٰ نے بتا دیا تو ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, صرف اور صرف کیا کرنا ہے, ہمیں ہدایت والا ہونے کے لیے اور اللہ تعالیٰ کے ان لوگوں میں شامل ہونے کے لیے جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ جن اذا اصابت مصیبہ قالوا انا لله و انا الیہ راجعون, اگر ان لوگوں میں شامل ہونا چاہتے ہیں تو ہم نے کیا کام کرنا ہے؟ صرف اور صرف صبر کرنا. اللہ تعالیٰ نے کوئی مشکل دی ہے, کوئی تکلیف دی ہے, کوئی بھی ایسا معاملہ ہے کہ جسے آپ نہیں چاہتے تھے وہ ہو گیا ہے, تو اللہ تعالیٰ کی صبر کیجیے, اللہ تعالیٰ سے اس چیز کی صبر مانگے, توفیق مانگے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ جو بھی ہو جیسے بھی ہو مجھے اس چیز کی توفیق عطا فرما کہ میں آپ کے ہر حکم پر راضی رہوں, میں آپ کے ہر حکم پر اگر کوئی ایسی مشکل میرے پہ آ گئی اس پہ صبر کروں, اگر آپ کا انعام ہے تو اس پہ شکر کروں. ہمیں کوشش کرنی چاہیے. تو چند باتیں ہیں اور بھی بہت سی ایسی مثالیں ہیں, بہت سی ایسے آیات ہیں, تو اللہ تعالیٰ کے حضور دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ہر کام پر, ہر عمل پر, اللہ تعالیٰ کے ہر حکم پر راضی رہنے کی اور صبر کرنے کی اور شکر کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں تو دیکھتا ہوں. دعا کریں جو جن کے بارے میں کافی دن سے کہہ رہا تھا کہ میری نانی ماں جو بیمار تھی وہ کل ظاہر آئی سے وفات پا گئی, ان کے لیے دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کی اگلی منزلیں آسان کرے, ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنائے, اور جتنے بھی ان کے چھوٹے بڑے گناہ ہیں اللہ تعالیٰ ان کے تمام گناہوں کو معاف کرے. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا رحمن أغثنا, يا رحمن أغثنا, يا رحمن أغثنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنسانا. اللهم من أحييتها منا فأحيها على الإسلام, ومن توفيتها منا فتوفها على الإيمان. اللهم
الشمس والبرد ونقيها من الخزايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس وابدلنا دارا خيرا من دارها واهلا خيرا من اهلها وزوجا خيرا من زوجها. اللهم اعذنا من عذاب القبر واعوذ بك من عذاب جهنم. اللهم انا نعوذ بك من جهل البلاء ودرب الشقاء وسوء القضاء وشماته الاعذار. اللهم انا نعوذ بك من عذاب القبر واعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من فتنه المحيا والممات ونعوذ بك من فتنه المسيح الدجال. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم اشف مرضنا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضنا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضنا